السلام عليكم ناظرين، آپ دیکھ رہے ہیں شادمان ویلاگ اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ عامر عباس. آج جو ہم گفتگو کریں گے عرب لوگ، یہ عرب کے لوگ کے اندر کیا کلچر ہے. یہ میرے دوست ہیں جعفر، شیخ جعفر کے نام سے. یہ ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں. السلام علیکم. علیکم السلام. کیونکم حبائبی متابعینی، کیا حال ہے؟ کیا حال ہے انت کلام؟ کیا کیا حال ہے؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو آج میرے دوست کی آپ گفتگو سنیں گے عربی کے اندر. وہ عربی ہے، یہ تھوڑی سی کلام کر رہا ہے اردو کے اندر. آپ کا نام کیا ہے؟ کیا ہے آپ کا؟ آپ کا نام؟ نام کیا ہے؟ کیا ہے؟ سب ٹھیک ہے؟ سب ٹھیک ہے. زین پاکستان؟ زین پاکستان. ماشاء اللہ، یہ شیخ جعفر ہے اس کا نام. فقط دولہ پاکستانی حسین اور شیخ صادق کے بیٹے ہیں. شیخ صادق بابا، یہ بہت اچھے ہیں ماشاء اللہ. السلام علیکم. اکلو دال، اکلو زین طعام. انت کم صف؟ ستة صف. تقريبا أنت كم تطيل؟ تقريبا ستة شهر. ستة شهر تطيل؟ ستة شهر. كم أنت إنجليش معلوم؟ إنجليش معلوم. شويا اقرأ. What's your name? Yes, now I am جعفر. Monday, Tuesday. Monday, أيام أسبوع. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. یہ ہمارے دوست ہیں، یہ آپ کو سنا رہے تھے ہفتوں کے نام، اپنا نام بتا رہے تھے انگلش کے اندر. ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں. شکراً. آج نجف کے اندر بارش آئی ہے اور بہت اچھا ماحول ہے ماشاءاللہ. میرے پیچھے وہ دیکھ رہے ہوں گے کہ جعفر بھی کھیل رہا ہے. بڑا زبردست ماحول ہے. یہ دیکھیں، انہوں نے خیمہ بھی لگایا ہوا ہے. عربی انہیں عرب ثقافت کے اندر ہوتا ہے، چاہے جتنا بھی ان لوگوں کا نا اچھا مکان لے، یہ اپنی ثقافت کو نہیں بھولتے. یہ میں آپ کو دکھاؤں کہ بہت گہرے بادل آئے ہوئے ہیں، ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے صبح سے. ماشاءاللہ بہت اچھا ماحول ہے. یہ میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں، دیکھیں بڑا بہترین ماحول ہے ماشاءاللہ. چاروں طرف بادل چھائے ہوئے، ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے. یہ جعفر بارش کے اندر کھیل رہا ہے، ہلکی ہلکی مطر. اے جی پاکستانی مطر، متابعین پاکستانی مطر کثیر. اے زیادہ ہنا شوئے شوئے زیادہ شوئے. ممکن روح پاکستانی حجی جدو، ممكن نروح باكستاني مدام أربعة. إيه إن شاء الله إن شاء الله. شكرا. جو دوست ہمارے چینل پہ نیا ہے وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ان کو نئی ویڈیو عرب کلچر کے اندر، پاکستانی کلچر کے اندر ملتی رہیں گی ان شاء اللہ. تھوڑی تھوڑی عربی کلام بھی آپ کو بتائیں گے. آج ہم نے یہی ویلاگ بنایا ہے، امید ہے تمام دوستوں کو ہمارا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا. اللہ سب کا حامی و ناصر ہو. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.